نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة زلالة وكل زلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کی ذات گرامی کے لیے خاص ہے، انگنت لا تعداد بے شمار بے انتہا بے حد اور بے حساب درود و سلام امام کائنات سرور کائنات رحمت کائنات امام الانبیاء سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوں، صحابہ کرام، آل بیت عظام، تابعین، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، اولیاء کرام، بزرگان دین پر جن کی محنتوں، کاوشوں اور قربانیوں سے اللہ کا دین ہم تک پہنچا، اللہ کریم ان سب پہ راضی ہو۔ واجب الاحترام معزز سامعین کرام، موجودہ حالات کے مطابق آج کے خطبہ جمعہ کا عنوان ہے کرونا وائرس جیسی وبا کے دور میں ایک مسلمان کا، مومن کا کیا کردار ہونا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے،
سننے اور سنانے کے بعد اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انسان کی زندگی، ایک مسلمان کی زندگی آزمائشوں سے بھری ہوئی ہوتی ہے. ایک مسلمان کو پیدا ہونے سے فوت ہونے تک زندگی میں کئی ساری آفات، کئی سارے مصائب، کئی ساری آزمائشوں سے واسطہ پڑتا ہے. قرآن و سنت میں کیا تعلیم دی گئی ہے، کیا رہنمائی کی گئی ہے کہ وباؤں کے دور میں، آفاتوں کے دور میں، آزمائشوں کے دور میں ایک مومن کو کیا کرنا چاہیے؟ کیا اس کو خوف زدہ ہو جانا چاہیے، میں مر جاؤں گا، میرے بچے مر جائیں گے، ہم میں سے کوئی بندہ، میرے خاندان کا، میرے گھر والوں کا کوئی اس وبا سے، وائرس سے متاثر نہ ہو جائے، یا پھر وہ اس طرح پریشان ہو جائے کہ اس کو سمجھ نہ آئے کہ میں کیا کروں، وہ کئی کئی مہینوں کا، چھ چھ مہینوں کا، سال کا راشن خرید کر کے گھر کو فل کر دے، خوف و اراز پھیلا دے، رشتہ داروں کو فون کرے مجھے معاف کر دو، کوئی پتہ نہیں میں بھی اس وبا میں ملوث ہو جاؤں، متاثر ہو جاؤں، تو وہ اتنا ڈپریشن کا شکار ہو جائے، ٹینشن کا شکار ہو جائے اور اس وبا سے متاثر ہونے سے پہلے اپنے آپ کو وہ متاثر کر لے. یہ طریقہ قطعاً درست نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے خوف کی وجہ سے. دشمن کا خوف بھی ہو سکتا ہے، وبا کا، بیماری کا خوف بھی ہو سکتا ہے، بھوک کی وجہ سے، قحط سالی کے ذریعے، نقص من الاموال، مال ختم ہو جائے، مالوں کا گھاٹا، نقصان، کاروبار، معیشت تباہ کر دے، والانفس جانے چلی جائیں گی، اپنی آنکھوں کے ساتھ بندہ لوگوں کو مرتے ہوا دیکھے، والثمرات پھل، کھیتیاں، فصلیں تباہ ہو جائیں. مختلف انداز میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں لَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم ضرور بِضرور تمہیں آزمائیں گے. اور یہ وہی آزمائش، لیکن آخر میں فرمایا بشر الصابرین، جو آزمائش کے حالات میں، آزمائش کے دوران صبر کرے گا اس کے لیے خوشخبری ہے، بشارت ہے جنت. الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب ان کے پاس کوئی تکلیف آتی ہے، مصیبت آتی ہے، تو کیا کہتے ہیں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ کے ہیں، اللہ نے ہمیں پیدا کیا، اس کی طرف ہم نے لوٹ کے جانا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہ لوگ ہیں، ان کے اوپر اللہ کی خصوصی رحمتیں ہیں، اللہ کی مہربانی ہے، اور یہی لوگ ہدایت پر ہیں. ان دلائل سے ہمیں جو سبق ملتا ہے، جو درس ملتا ہے، جو نصیحت حاصل ہوتی ہے کہ آزمائشیں آتی رہتی ہیں، آزمائشوں کے دوران بندے کو خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے، ڈپریشن کا مریض نہیں بننا چاہیے، خوف و ہراس نہیں پھیلانا چاہیے، بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، صبر کرنا چاہیے اللہ کے فیصلوں، رب کی رضا اور رب العالمین کی طرف سے جو آزمائشیں ہیں اس میں صبر کرے اور اللہ کی رضا پہ راضی رہے. یہ کامیابی کا راستہ ہے، یہ ہدایت کا راستہ ہے کہ ایک مومن کا کردار ایسے ہونا چاہیے. احتیاطی تدابیر میں جو کچھ بیان کیا جاتا ہے یا بیان کیا جا رہا ہے، ایسی احتیاط جو قرآن و سنت کے خلاف نہ ہو، اس احتیاطی تدبیر کو اختیار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمارا جو دین ہے، اسلام ہے، وہ بھی ہمیں احتیاط کی کئی سارے مقامات پر تعلیم دیتا ہے. تو اس طرح کے جو موجودہ حالات ہیں، ایک مومن کا کیا کردار ہونا چاہیے، اس کو کیا کرنا چاہیے، چند چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. پہلے نمبر پر اولین اور بنیادی بات یہ ہے
کہ آزمائشوں کے دور میں، فتنوں کے دور میں ہر مسلمان کو، ہر مومن کو اپنا عقیدہ درست کرنا چاہیے۔ پہلی چیز، اگر کسی کا عقیدہ صحیح نہیں ہے، اس کی کوئی نیکی اس کو قیامت کے دن اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکے گی۔ دل و دماغ میں یہ چیز مضبوط کر لیں، جب تک اللہ نہ چاہے کچھ ہو سکتا، اور اللہ کی چاہت ہو جو کچھ بھی کر لو، ساری دنیا اکٹھی ہو جائے اس کو ٹال سکتی۔ یہ پہلی چیز، عقیدہ صحیح کرو۔ نبی علیہ السلام نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا تھا، جامع ترمذی کی روایت ہے، ساری دنیا، ساری امت تمہیں فائدہ پہنچانے کے لیے اکٹھی ہو جائے، صرف اتنا فائدہ پہنچا سکتی ہے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے۔ ساری امت تمہیں نقصان پہنچانے پر اکٹھی ہو جائے، تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی مگر اتنا جتنا اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھ دیا ہے۔ اگر یہ عقیدہ مضبوط ہو جائے تو ٹینشن کافی حد تک ختم ہو سکتی ہے، خوف و ہراس ختم ہو سکتا ہے۔ عقیدہ صحیح نہیں ہے، کیا بنے گا، کیا بنے گا، اللہ اکبر، پتہ نہیں، بعض اوقات نافرمانی کے جملے، نامناسب جملے بھی لوگ پریشانی میں ادا کرتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر نماز کے بعد ایک دعا پڑھا کرتے تھے، اس کے الفاظ ہیں، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ اے اللہ، جو چیز تو دینے پر آئے کوئی اس کو روک نہیں سکتا، اور جو تو نہ دینے پر آئے کوئی دے نہیں سکتا۔ یہ عقیدے کی بات ہے۔ اَمْسَسْكَ اللَّهُ بِزُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ۔ اگر کوئی مصیبت آ جائے، پریشانی آ جائے، مومن کو صبر کرنا چاہیے، عقیدہ رکھنا چاہیے، اللہ رب العالمین نے فیصلہ کر لیا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت مجھے بچا نہیں سکتی، پھر بھی اللہ سے رحمت کا سوال کرتا رہے، نمبر ایک۔ دوسری چیز، موت کا خوف دل سے نکال دیں۔ وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ۔ رب العالمین فرماتے ہیں، آپ لوگوں میں سب سے زیادہ زندگی کے حریص ان لوگوں کو اور مشرکوں کو پائیں گے، ان کی خواہش ہوتی ہے کہ کاش کہ انہیں 1000 سال زندگی گزارنے کے لیے عمر مل جائے۔ لیکن بدقسمتی سے آج مسلمانوں کی یہی حالت ہو چکی ہے، کوئی مرنے کے لیے تیار نہیں ہے، موت سے ہر بندہ ڈرتا ہے، اور مادہ پرستی کا اس قدر شکار ہو چکا ہے، دنیاوی زندگی کو ہی اپنے لیے سب کچھ سمجھ بیٹھا ہے۔ اور اکثریت تو ایسے لوگوں کی ہے جو کہتے ہیں، اے جہان مٹھا اگلا کہیں ڈٹھا، بس یہاں ہی سب کچھ ہے، یہی جنت ہے، آگے پتہ نہیں کیا بننا ہے، اور بعض میں انکار ہی کر دیتے ہیں، یہی جنت ہے، یہی دوزخ ہے، یہی سب کچھ ہے۔ مسلمان موت سے نہیں ڈرتا، اگر موت سے مسلمان ڈرتے ہوتے تو جنگ بدر نہ ہوتی، جنگ عہد نہ ہوتی، غزوہ حنین نہ ہوتا، غزوہ تبوک کے لیے تیاری نہ ہوتی، غزوہ خندق نہ ہوتا، 30 کے قریب غزوات اور جہادی لشکر روانہ نہ ہوتے۔ مومن موت سے ڈرتا، ہاں یہ بات ضرور ہے، کافر موت سے ڈرتا ہے کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ سب کچھ ادھر ہی ہے۔ اور اب میں کل پڑھ رہا تھا کہ کشمیر میں بھی جب یہ وبا پہنچی ہے، فوجوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، کیونکہ غیر مسلم کو پتا ہے کہ سب کچھ یہاں ہی ہے، دولت، عزت، شہرت، اگلے جہان کا تصور ہی نہیں ہے، اس لیے وہ موت سے بہت ڈرتا ہے کہ موت آئے گی تو پھر میرا تو کس سے ہی ختم ہو جائے گا۔ مومن موت سے نہیں ڈرتا، وہ کہتا ہے کہ اصل کہانی تو مرنے کے بعد ہی شروع ہوگی، جب جنت کی نعمتیں ملیں گی، رب کی ملاقات ہوگی، اور جنت میں انبیاء صدیقین شہداء صالحین کا ساتھ ہوگا، دنیا کی پریشانیوں سے نجات مل جائے گی۔ مومن موت سے ڈرتا،
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے اس کی تقدیر میں موت کا جو وقت لکھا ہوا ہے وہ ایک پل بھی لیٹ نہیں ہو سکتا. موت سے ڈرنا نہیں ہے, ہاں موت کے لیے تیاری کرنی ہے کہ مرنے کے بعد مجھے اچھی چیزیں ملیں, اچھا انجام ہو, قبر اچھی ہو, حشر اچھا ہو اور نتیجہ رزلٹ اچھا آئے. اس فکر میں تو بندہ ذرا خوف میں زندگی گزار سکتا ہے, ورنہ موت سے کیا ڈرنا, اس نے تو اپنے وقت پہ آنا ہے. جو ڈرے گا اس کو بھی آئے گی, جو نہیں ڈرے گا اس کو بھی پورے ٹائم پہ آئے گی. ڈرنے سے وہ دیر نہیں کرتی, لیٹ نہیں ہوتی کہ یہ بندہ ڈر رہا ہے ابھی اس کو ٹائم دے دیا جائے. نہیں, اللہ کے پاس ہر بندے کی موت کا وقت مقرر ہے. لہذا عزت کے ساتھ, امن کے ساتھ, غیرت کے ساتھ اور آخرت کو بہتر بنانے کے جذبے کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے. تیسری چیز, ہر مومن کو فتنوں کے دور میں نماز کی پابندی کرنی چاہیے, نماز کا اہتمام کرنا چاہیے. ابھی مشاورت ہو رہی تھی کابینہ میں, وزراء نے مشورے دیے, علماء نے متفقہ جو اعلامیہ جاری کیا ہے تمام مسالے کو علماء نے, انہوں نے یہی اعلامیہ جاری کیا ہے کہ ان حالات میں مسجدوں کو بند نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ان حالات میں ہمارے سلف صالحین تو مسجد میں جا کے زیادہ وقت گزارا کرتے تھے. یہ مسجدوں کو بند کرنے کا وقت نہیں ہے, مسجدوں کو کھلا رکھنے کا وقت ہے. اللہ اکبر. اور نمازوں کی پابندی کرنے کا وقت ہے, نمازوں کی چھٹی کا وقت نہیں ہے. اور بعض عرب ممالک سے غلطی ہو گئی ہے, انہوں نے اعلان کر دیا ہے شرعی طور پر یہ صحیح نہیں ہے. 200 کے قریب مفتیان کرام اور بڑے بڑے علماء نے فتویٰ دیا ہے, اعلامیہ جاری کیا ہے کہ نماز اور جمعہ چونکہ یہ فرض ہے اس کو بند نہیں کیا جائے گا. مذہبی اجتماعات ہیں, محافل ہیں, جو نفلی کام ہیں احتیاطاً احتیاطی تدبیر کے طور پر ان کو روکا جا سکتا ہے, اس میں کسی کو اختلاف بھی نہیں کرنا چاہیے اور رکاوٹ بھی نہیں ڈالنی چاہیے. قرآن کریم میں رب العالمین فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. ایمان والو, اگر کبھی مشکل وقت آ جائے تو کیا کرنا ہے؟ صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ اللہ سے مدد مانگنی ہے. یہ مشکل وقت آ گیا ہے, نمازوں کی پابندی کریں, نماز کے ذریعے اللہ رب العالمین مدد فرمائے گا, اس کرونا کو ختم فرما دے گا, دور فرما دے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا کے بیٹے سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت فرمائی, اے فض اللہ یا فضکا, اے فض اللہ تجدو تو جاگا کا. فرمایا, اے ابن عباس میرے چچا کے بیٹے, تو اللہ تعالیٰ کو یاد رکھ, وہ تیری حفاظت فرمائے گا. تو اللہ کے احکامات کی حفاظت کر, یحفظک رب العالمین تیری حفاظت کرے گا. یعنی جو بندہ نمازوں کی حفاظت کرتا ہے, الذین هم علی صلاتهم یحافظون, اللہ کے احکامات کی حفاظت کرتا ہے, اس کے بدلے میں, حفاظت کے بدلے میں رب العالمین اس بندے کی حفاظت کرے گا. اور جب اللہ حفاظت کرے گا پھر کوئی وائرس اثر کر سکتا نہیں. اللہ کی حفاظت میں کیسے آئیں گے؟ نمازوں کی پابندی کریں گے. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ابو داؤد کی حدیث ہے, آپ علیہ السلام نے فرمایا, اللہ رب العالمین نے مجھے یہ بات ارشاد فرمائی, انی فرضت علی امتک خمس صلوات, میں نے آپ کی امت کے اوپر 5 نمازوں کو فرض کر دیا ہے اور اپنے آپ پر یہ لازم کیا ہے کہ جو شخص بھی اس حال میں میرے پاس آئے گا کہ وہ نمازوں کی مقررہ اوقات پر ادائیگی کی پابندی کرتا رہا ہوگا, میں اللہ وعدہ کرتا ہوں, ادخلتہ الجنہ, میں اس کو جنت میں داخل کروں گا. وَمَن لَّمْ يُحَافِظْ عَلَيْهِنَّ فَلَا أَحَدَ لَهُ عِنْدِي, جس نے نمازوں کی پابندی نہ کی میرا اس کے بارے میں کوئی ذمہ اور وعدہ نہیں ہے. اللہ اکبر. ثابت یہ ہوا کہ نمازوں کے پابند آدمی کا
اللہ رب العالمین کے ساتھ بڑا پیار اور تعلق کا معاملہ ہے، اللہ دنیا میں اس کی حفاظت فرمائے گا، اور جو نمازوں کا پابند ہے قیامت کے دن اللہ اس کو انعام اور بدلے میں جنت کا داخلہ عطا فرمائے گا۔ تو ان حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ نماز کی پابندی کرنی چاہیے، اور مومن کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ اپنے لیے دوسروں کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے، جب بھی اسے کوئی ضرورت پیش آتی ہے، مشکل پیش آتی ہے، کوئی آزمائش آتی ہے، اس کے اوپر پریشانی آن پڑتی ہے، بے بس لاچار مجبور ہو جاتا ہے، تو اسی ہتھیار کو استعمال کر کے رب کے حضور عاجزی انکساری کے ساتھ وہ رو رو کے گڑ گڑا کے دعا کرتا ہے، درخواست کرتا ہے، اور رب العالمین اس کے اس انداز سے خوش ہو کر اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے۔ فرمایا اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، کون ہے جو مضطر کی، مجبور کی، بے بس اور لاچار کی جب وہ اپنے رب کو پکارتا ہے اس کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے؟ وہ اللہ ہے۔ اور اللہ نے خود فرمایا کبھی اس طرح ضرورت پڑ جائے نا، اعلان عام ہے، کبھی پریشانی ہے، مصیبت ہے، فاقہ ہے، حاجت ہے، مشکل ہے، آزمائشیں ہیں، ڈینگی وائرس ہے، کرونا وائرس ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، وقال ربكم ادعوني استجب لكم، اے میرے بندوں مجھے پکارنا، سوال کرنا، فریاد کرنا، استجب لکم، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا، تمہاری پریشانی کو دور کروں گا، تمہاری ضرورت کو پورا کروں گا۔ جب رب نے وعدہ کیا ہے تم پکارو میں دوں گا، تم پریشانی میرے سامنے رکھو میں اس کو دفع کروں گا، دور کروں گا۔ اب ان حالات میں، آزمائش میں بندہ جب رب العالمین کے سامنے کہتا ہے یا اللہ مجھے بھی اس کرونا وائرس سے بچا، میرے رشتہ داروں کو، دوست احباب کو، مسلمانوں کو، تمام امت مسلمہ کو اس سے بچا، رب العالمین تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ اپنے وعدے کو پورا کرے گا اور وبائی امراض سے، پریشانیوں سے نجات دے دے گا۔ موجودہ حالات میں مومن کے کردار میں ایک چیز یہ بھی ہونی چاہیے، کثرت کے ساتھ اپنے لیے، اپنی بیوی بچوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، تمام انسانوں کے لیے اللہ سے دعا کرے، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ فریاد کرنا بندے تیرا کام ہے اور عطا کرنا میں رب العالمین کا کام ہے۔ آجا مانگ لے جو کچھ چانا ہے، تیرا کیوں شرمانا ہے؟ رب العالمین فرماتے ہیں میرے بندے آ مجھ سے مانگ تو صحیح، میں تیرا رب ہوں، تیرا مالک ہوں، تیرا خالق ہوں، تجھے پیدا کرنے والا ہوں۔ اذا سالک عبادی عنی فانی قریب، اے میرے محبوب میرے بندے آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہمارا رب دور ہے یا قریب ہے، ان کو کہہ دو وہ بالکل قریب ہے۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب دعا کرنے والا دعا کرتا ہے، پکارنے والا پکارتا ہے، فریاد کرتا ہے، اجیب وہ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے، اس کی پریشانی کو دور فرماتا ہے۔ اذا دعان، جب بھی پکارے، صبح کا وقت ہو، شام کا وقت ہو، دن ہو، رات ہو، زندگی میں صبح شام کسی بھی لمحے میں، کسی بھی مقام پر، کسی بھی زبان میں پکارنا بندے کا کام ہے، فریاد کرنا بندے کا کام ہے۔ اجیب ہو، اس کی فریاد کو پورا کرنا، اس کی پریشانی کو دور کرنا، اس کی دعا کو قبول کرنا رب العالمین کا کام ہے۔ یہ دیکھیں دین ہمیں کس طرح بہترین طریقے بتاتا ہے، پیارے پیارے راستے بتاتا ہے کہ مشکل آئے، پریشانی آئے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ رب العالمین نے یہ وعدہ کیا ہوا ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ان ربکم حیی کریم، لوگو تمہارا رب مہربان بھی ہے اور حیا کرنے والا بھی ہے۔ جب اس کا بندہ اس کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، رب العالمین کو اس کے ہاتھوں کو خالی لوٹاتے ہوئے شرم آتی ہے۔ اس کے علاوہ مومنوں کو کیا کرنا چاہیے؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جب کوئی بندہ کسی مسلمان کے لیے اس کی عدم موجودگی میں دعا کرتا ہے، اللہ کی طرف سے فرشتہ نازل ہوتا ہے،
وہ کہتے آمین والا کب بسم اللہ، اے اللہ جو یہ مانگ رہا ہے جس کے لیے اس کو بھی عطا کر، اور یا اللہ میں اس کے لیے مانگتا ہوں جو یہ دوسرے کے لیے مانگ رہا ہے تو اس کو بھی عطا کر۔ تو جب ہم ایک دوسرے کے لیے اللہ کے حضور دعا کریں گے کہ یا اللہ ہمیں ہر قسم کی وبائی امراض سے بچا، فتنوں سے بچا، آزمائشوں سے بچا، تو ایک دوسرے میں کی ہوئی جو دعائیں ہیں وہ بھی قبول ہوں گی اور اللہ کے فرشتے بھی ہمارے لیے دعا کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فتنوں کے دور میں، موجودہ حالات میں ایک مومن کا کیا کردار ہونا چاہیے، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ کثرت کے ساتھ استغفار۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لازم الاستغفار، جو بندہ استغفار کو لازم کر لیتا ہے جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب، اس کو رب العالمین کی طرف سے تین فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اللہ رب العالمین اس کو ہر غم سے نجات عطا فرما دیتا ہے، اس کو ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ عطا فرما دیتا ہے، اس کو روزی وہاں سے دیتا ہے جہاں اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ کثرت کے ساتھ استغفار۔ اور قرآن کریم میں تو اللہ نے واضح طور پر فرما دیا وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، یہ ہو ہی نہیں سکتا، لوگ استغفار کرنے والے ہوں اور اللہ رب العالمین ان کے اوپر عذاب نازل فرمائے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ یا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفار کے جو مسنون کلمات ہیں ان کو کثرت کے ساتھ پڑھیں، اس کا بھی فائدہ ہوگا، اللہ رب العالمین اس طرح کی وبائی امراض سے محفوظ فرما لے گا۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے اور بھی استغفار کے کئی سارے فوائد بتائے ہیں، کئی سارے اس کے انعامات کا تذکرہ فرمایا ہے۔ یوں سمجھے انسان کی جو خواہش ہے، جو وہ اپنے لیے چاہتا ہے، ان تمام چیزوں کا جو دروازہ ہے وہ استغفار ہے۔ بندہ اللہ سے ڈرنے والا، توبہ کرنے والا، استغفار کرنے والا بن جائے، اللہ آسمان سے بھی زمین سے بھی اس کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ۔ فرمایا اگر بستی والے ایمان والے بن جاتے، اللہ سے ڈرنے والے بن جاتے، رب کا خوف کھانے والے بن جاتے، ہم زمین سے بھی اور آسمان سے بھی ان کے لیے برکتوں کے دروازوں کو کھول دیتے۔ ایک اور کام، اس فتنے کے دور میں، اس وبائی امراض کے دور میں گناہوں سے اجتناب کرنا۔ کیونکہ پریشانیاں کیوں آتی ہیں، مصائب کیوں آتی ہیں؟ گناہوں کی وجہ سے، اور بعض اوقات آزمائش بھی ہوتی ہے ایماندار کے لیے۔ ابن ماجہ کی حدیث آپ پہلے بھی سن چکے ہیں، جب کسی قوم میں بے حیائی اور فحاشی عام ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کے اندر ایسی بیماریں، وبائیں، ایسی بیماریاں، مصیبتیں نازل فرماتا ہے، ان بیماریوں اور وباؤں کے بارے میں ان کے بزرگوں کو، پچھلے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا۔ تو موجودہ حالات میں گناہوں سے اجتناب کرنا ہے، اپنی زبان کی حفاظت، آنکھوں کی حفاظت، کانوں کی حفاظت، اپنی زبان کو، آنکھوں کو، کانوں کو بے حیائی سے، گناہوں سے، فحاشی سے، عریانی سے، حرام کاموں سے، اللہ کی نافرمانی کرنا اور اللہ کی ناراضگی والے گندے کاموں سے بچانا ہے۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو بندہ اللہ کا تقوی اختیار کر لیتا ہے، جس کے دل و دماغ میں ہر وقت یہ بات ہوتی ہے کوئی دیکھے یا نہ دیکھے اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے لیے پریشانیوں اور تکلیفوں سے نکلنے کی راستے کو آسان اور ہموار کر دیتے ہیں۔ یہ اللہ نے قرآن کریم میں جو کچھ ارشاد فرمایا ہے، اللہ رب العالمین کا یہ بات سچی ہے، اللہ کی کتاب میں ذالک الکتاب لا ریب فی، شک کی گنجائش نہیں ہے، اور ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ نے کبھی وعدہ خلافی نہ کی ہے نہ وہ کرے گا۔ اللہ کے ان وعدوں کے اوپر ہر بندے کو اطمینان کرنا چاہیے، یقین رکھنا چاہیے، ایمان رکھنا چاہیے، ایسے حالات میں لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ ایسے نہ ہو کہ ہم اپنے گھروں کو راشن کے ساتھ فل کر لیں،
اور مارکیٹ میں وہ جو تازی کمانے والا ہے وہ شام کو پیسے لے کے جائے تو اس کو دال نہ ملے، اس کو سبزی نہ ملے، اس کو گھی نہ ملے، لوگوں کا خیال کرنا ہے۔ یہ بد اعتقادی اور بے یقینی کی یہ صورت حال ہے کہ کئی پڑھے لکھے لوگ اپنا فوڈ اور دیگر ضرورت زندگی کی جو اشیاء ہیں ان کو سٹور کر رہے ہیں، اور وہ مالدار لوگوں کے سٹور کرنے کی وجہ سے، ذخیرہ کرنے کی وجہ سے جو تازی والے ہیں، جو مالدار نہیں ہیں ان کو ضروریات زندگی کی اشیاء بھی بڑی مشکل سے مل رہی ہیں۔ مارکیٹیں خالی ہو گئیں، دکانوں کے ریک خالی ہو گئے، چیز ملتی نہیں ہے اور کمی کی وجہ سے ریٹ بڑھ گئے ہیں۔ ایسے لوگ ظالم ہیں، بد اعتقاد تو ہیں ہی لیکن وہ ظالم ہیں، ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، کہیں اس ظلم کی وجہ سے اللہ غریبوں کو بچا کر ان کو نہ پکڑ لے۔ اس طرح کے حالات آ جائیں تو ایک مومن کا کردار یہ ہونا چاہیے، ایک دوسرے کی ہیلپ کرنی ہے، کسی کو ماسک لے کر دے سکتے ہیں تو دے دیں، کسی کو کوئی ادویات دے کر دے سکتے ہیں، کسی کو ٹیشو وغیرہ دے سکتے ہیں وہ تقسیم کرو، کسی وبا سے، مصیبت سے، پریشانی سے بچنے کے لیے جو ضروریات ہوتی ہیں، جو ادویات ہوتی ہیں، اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے تو آپ وہ تقسیم کریں۔ لیکن آج مسلمانوں کی حالت یہ ہے کہ اس طرح کے مواقع پر وہ بلیک میل کے ساتھ لوگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں، بلیک میل کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھا کے پانچ کی چیز پچاس میں، بلکہ بعض اوقات تو 500 میں بیچنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اور بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے مرنا نہیں ہے۔ کیا ان کے پاس کوئی گارنٹی ہے کہ وہ اس وبا میں وہ متاثر نہیں ہوں گے، ان کے اوپر اللہ کی ناراضگی نہیں آئے گی؟ ہاں، جو تقوی اختیار کرتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، اللہ اس کو وباؤں سے، مصیبتوں سے بچا لیتا ہے۔ جو رب سے بے خوف ہو کر، بے حیا ہو کر ظالم بن جاتا ہے، پھر رب العالمین کی جو پکڑ ہے ان بطش ربک لشدید، وہ بھی سخت ہے۔ فعال لما یرید، جو چاہتا ہے کر کے دکھا دیتا ہے، کوئی اسے پوچھنے والا بھی نہیں ہے۔ اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے، لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص اپنے بھائی کو فائدہ پہنچانے کی طاقت رکھتا ہے، فلیفل، اسے چاہیے کہ فائدہ پہنچائے۔ ایک حدیث میں فرمایا، خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے بہترین وہ بندہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے، فائدہ پہنچاتا ہے۔ آج ان لوگوں کو جو لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے بجائے نقصان پہنچا رہے ہیں، اللہ سے ڈرنا چاہیے، توبہ استغفار کرنے چاہیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حب الناس الی اللہ تعالی انفعہم للناس، لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ کی نظر میں جو محبوب ترین بندہ ہے وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے۔ ایک حدیث میں آپ علیہ السلام نے فرمایا، جس نے کسی مسلمان کی دنیا کی پریشانیوں میں کوئی پریشانی دور کرنے کی کوشش کی، قیامت کے دن رب العالمین اس کی پریشانیوں کو دور فرما دے گا۔ ایک اور کام ان حالات میں، صبر کا مظاہرہ کرنا، صبر۔ دیکھیں گرمی آتی ہے تو صبر کرتے نہیں کرتے، یہ شور ڈالتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، گرمی کیوں آ رہی ہے، اللہ کا فیصلہ۔ سردی تیز ہو جائے تو صبر کرتے نہیں کرتے، ہے جلوس نکالتے ہیں، ہے کرتے ہیں، مر گئے، یو گیا فلاں یا فلاں علاقے میں سردی کی وجہ سے اتنے بندے مر گئے، فلاں علاقے میں گرمی کی وجہ سے لوگ مر گئے، تو کیا کرتے ہیں؟ خوف و ہراس پھیلاتے ہیں؟ نہیں، مومن صبر کرتا ہے۔ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، جب تکلیف میں، وبا میں، پریشانی میں، آزمائش میں ایک مومن صبر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا اجر عطا فرماتے ہیں بغیر حساب، جس کا حساب ہی نہیں ہو سکتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، بڑا پیارا معاملہ ہے، ہر معاملے میں خیر ہوتی ہے، فائدہ ہوتا ہے، نفع ہوتا ہے، اور اس کو یہ اعزاز اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے، اس کو جب کوئی خوشی ملتی ہے شکر ادا کرتا ہے، اللہ اس کو خیر بھلائی اور تحفے عطا فرماتا ہے، اور اس کو کوئی تکلیف مصیبت پہنچتی ہے پھر صبر کرتا ہے، اس صبر کے بدلے میں اللہ اس کو نعمتیں عطا فرماتا ہے، اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ کسی حالت میں مومن گھاٹے میں نہیں رہتا، نعمت ملے شکر کرتا ہے، مصیبت آئے، وبا آئے، اور فتنوں کا دور آئے، اور اسی طرح آزمائشوں کا دور آئے، وہ صبر کرتا ہے، خوشحالی میں بھی فائدے میں رہتا ہے، بدحالی میں بھی مومن کا گھاٹا اور نقصان نہیں ہوتا۔ آج ایمان کمزور ہیں،
اس وجہ سے ہر بندہ پریشان ہے، نیندیں لوگوں کی اڑ گئی ہیں، رات کو سوچ سوچ کے سر میں درد ہو جاتے ہیں، اور کوئی کچھ کہتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے، ہر جگہ اسی آزمائش کا تذکرہ ہے، دن ہو رات ہو، ہر فیلڈ میں ہر شعبے میں اسی کا ہی ذکر کیا جا رہا ہے۔ حالانکہ ایک مومن اللہ کی رضا پر راضی رہتے ہوئے اگر مشکلات آ بھی جائیں وہ صبر کرتا ہے۔ ایک اور بات کی میں وضاحت کر دوں، پڑھے لکھے لوگ، ان پڑھ لوگ، ارباب اختیار، عہدے والے، اور وہ لوگ جو آ کر بیان دیتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے ہیں ہم نے اس کرونا وائرس کے ساتھ لڑنا ہے، یہ جنگ ہم نے جیتنی ہے، ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ اللہ کے عذاب کا بھی کوئی مقابلہ کر سکتا ہے؟ اللہ کے عذاب سے بھی کوئی جیت سکتا ہے؟ یہ اللہ کے حکم سے آتی ہیں، مطلب قوم تیار ہو جائے اللہ کے عذاب کا مقابلہ کرنے کے لیے، یہ کوئی بات کرنے کی ہے؟ اور لوگ نا سمجھی میں ایسے کہہ دیتے ہیں، گھبرانا نہیں ہے، ہم نے اس مصیبت کا مقابلہ کرنا، یہ جنگ ہم نے جیتنی ہے۔ نہیں میرے بھائیو، ایک مومن اللہ کے عذاب کا مقابلہ نہیں کرتا، اللہ کی طرف سے جب آزمائش آتی ہے اس کے پاس کتنی پاور اور طاقت ہے رب کی آزمائش کا مقابلہ کرے۔ قرآن کیا کہتا ہے، جب اس طرح کی مصیبت آئے، پریشانی آئے، وبا آئے اور آزمائش آئے، مومن اللہ سے تعلق جوڑتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، کہتا ہے اللہ کا مال ہے تو ہم سب نے اللہ کی طرف لوٹنا ہے۔ وہ صبر کرتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے، اور وہ یہ نہیں کہتا کہ ہم نے انتظامات مکمل کر لیے، ہم نے بھگا دیا ہے۔ میں نے ایک ٹی وی چینل کے چھوٹا کلپ دیکھا، اس میں لکھا ہوا تھا خوشخبری ہو پاکستانیوں کے لیے، کرونا وائرس کے خاتمے کی دوا ہم نے تیار کر لی ہے، اور آگے تین جملے جو اس نے لکھے ہوئے تھے اس نے میرا کلیجہ پھاڑ کے رکھ دیا، کرونا ٹھس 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 ختم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ اکبر، یہ لفظ دیکھو کہ ایسی ہم نے ادویات تیار کر لی ہیں، جیسے فیر کرتے ہیں ٹھس ٹھس کر کے ہم اس کرونا کو بھگا دیں گے، ختم کر دیں گے، مار دیں گے۔ یہ بغاوت ہے، سرکشی ہے، اللہ کے آزمائشوں میں رب کے ساتھ ٹکر دینے کے مترادف ہے۔ اس وقت قوم کو اللہ سے دعا کرنی چاہیے، آج ہی ان کی ساری کے ساتھ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم مقابلہ کریں گے، ہمارے اندر کوئی طاقت نہیں ہے اللہ تیرے عذابوں کا مقابلہ کرنے کی۔ وہ قوم، قوم عاد، قوم سمود جو کہتے تھے من اشد منا قوا، ہم سے زیادہ پاورفل کون ہے، کون ہے جس کے پاس اتنا زیادہ حفاظتی انتظامات ہوں، سیلاب سے بچنے کے لیے، تیز ہوا سے بچنے کے لیے، طوفانوں سے بچنے کے لیے۔ اللہ نے ان کو ایسا عذاب میں مبتلا کیا کہ دنیا کے لیے نشان عبرت بنا دیا۔ اما سمود فاہلکوا بالطاغیہ فاما عاد فاہلکوا بریح صرصر عاتیہ، ایک چیخ کی آواز آئی، ساری قوم سمود کے لوگوں کے کلیجے پھٹ گئے۔ غور نہیں کرتے، ایک وہ چیز جو نظر بھی نہیں آتی اس کا خوف اللہ نے اس طرح پیدا کیا کہ پوری دنیا کے لوگ تڑپ رہے ہیں۔ کوئی مسلمان ہو غیر مسلم ہو، یہ تو اللہ کی وہ مخلوق ہے، وہ عذاب ہے جو نظر نہیں آ رہا، ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اللہ ہم سب کو آج ہی انکساری کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک اور ظلم کی بات اور سرکشی کی بات بھی آپ کو بتاتا چلوں، سوشل میڈیا پر لوگ کرونا کے حوالے سے جغتے مار رہے ہیں، لطیفے گھڑ رہے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ ہر چیخ کرونا نہیں ہوتی، کوئی کسی نے اللہ اکبر سنترا اورنج مالٹے کے چھلکے کے ساتھ ماسک بنایا ہوا ہے، کسی نے پیمپر کے ساتھ ماسک بنایا ہوا ہے، کسی نے کسی چیز کے ساتھ ماسک بنایا ہوا ہے۔ کرونا پہ اس انداز میں، بہت ہی برے اور گھٹیا انداز میں تبصرے ہو رہے ہیں، جگتیں بنائی جا رہی ہیں اور مذاق اڑائے جا رہے ہیں۔ اللہ کے عذابوں کا مذاق نہیں اڑایا جاتا، اگر مذاق اڑایا جائے رب ناراض ہو کر اس مرض میں، اس آزمائش میں اللہ مبتلا فرما دیتا ہے۔ تو میں تمام بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ کسی بھی بیماری کے بارے میں، کسی بھی مرض کے بارے میں، کسی وبا کے بارے میں، آزمائش اور اللہ کے عذاب کے بارے میں مذاق نہیں اڑانا،
ورنہ اس کا شکار ہو جائیں گے۔ بس آج ہی ان کی ساری اللہ کے حضور استغفار کرنا ہے، مسجدیں بند کر دو، یہ کر دو، وہ کر دو۔ میں نے آپ کو بتایا ہے علماء کرام نے اور حکومت نے آپس میں جو میٹنگ وغیرہ کی ہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں علماء نے بتایا ہے کہ اس طرح کے وبائی امراض پہلے بھی آیا کرتے تھے، پہلے بھی آیا کرتے تھے۔ صحابہ کرام کے دور میں طاعون کی وبا آئی تھی، جزام آئی تھی، تو صحابہ کرام نے کیا کیا؟ جمعہ ختم کر دی، نمازیں بند کر دی؟ نہیں، بلکہ انہوں نے نمازوں کو زیادہ کر دیا، فرضوں کے ساتھ نوافل پڑھنے لگ گئے، تہجد کا اہتمام کیا۔ تو میرے بھائیوں، احتیاطی تدابیر اختیار کریں، اچھی بات ہے۔ کوئی بہت زیادہ بیمار آدمی ہے، وہ اگر مسجد میں نہ آئے تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، دین اس کی اجازت دیتا ہے۔ کسی کے اندر کرونا وائرس کے جراثیم اور اثرات کا ساتھ ثبوت مل گیا ہے، وہ بندہ مسجد میں نہ آئے، اس کے لیے اجازت ہے۔ کوئی ہیپاٹائٹس سی کا مریض ہے، کوئی سانس کی بیماری میں مریض ہے، یا کسی کو گردے میں انفیکشن ہے، یا کوئی ایسا مریض ہے جس میں قوت مدافعت کم ہے کہ بیماری کا حملہ جلدی اس کے اوپر ہو سکتا ہے، ایسا مریض نہ آئے تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ باقی سب لوگ مسجدوں کو تالے لگا کے گھر میں بیٹھ جائیں، یہ چیز انتہائی نامناسب ہے۔ اس موقع پر تالے لگائے جائیں سینما ہالوں کے اوپر، تھیٹروں کے اوپر، برائی کے اڈوں پر، جہاں فحاشی ہوتی ہے، بے حیائی ہوتی ہے، گناہ کے کام ہوتے ہیں، ان گاڑیوں پر جن میں موت کے منہ میں بیٹھ کر ڈرائیور حضرات میوزک چلاتے ہیں، اور یہ ٹی وی آلات، فلمیں، فوش ڈرامے، جگتیں، اور یہ جو میڈیا کے اوپر طوفان بدتمیزی اور بے حیائی فحاشی کو پھیلا دیا جاتا ہے، ان کو بند کرنا چاہیے، اللہ کے گھروں کو بند۔ احتیاطی تدابیر بھی اختیار کریں، لیکن مین مسئلہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے ساتھ اپنے تعلقات کو بڑھائیں، اور آخری بات، بیماری میں بھی شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر جو بندہ توکل کرتا ہے، بیماری میں بھی ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین کے پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا، جب بندہ بیمار ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پاس دو فرشتے بھیجتا ہے، وہ واپس جاتے ہیں، اللہ پوچھتا ہے، میرے اس مریض بندے کے پاس آپ گئے تھے، اس نے کیا کہا؟ اگر وہ یہ کہتا ہے، الحمدللہ، میں اس حال میں بھی رب کی رضا پہ راضی ہوں، نبی علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہتا ہے، میرے بندے کے لیے یہ اجر میرے ذمے ہے کہ میں اسے اگر اس بیماری میں فوت کر دوں، اسے جنت میں داخل کروں گا، اور اگر میں اس کی شکر گزاری کی وجہ سے اس بیماری میں اس کو شفا دے دوں، اس کو پہلے سے بھی اچھی صحت، جسم اور خون عطا فرماؤں۔ اللہ کی ذات کے اوپر توکل ہونا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے، گناہوں سے اجتناب، عبادت کی کثرت، اور اللہ کی حضور رونا، گڑ گڑانا، دعائیں مانگنا۔ اللہ اپنے بندوں کی دعاؤں کو ضائع نہیں کرتا، جب بندے اللہ کے ساتھ مخلص ہو جائیں، رب بھی اپنے مخلص لوگوں کی قدر کرتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے، جو قرآن و سنت کی روشنی میں میں نے آپ کو بتایا ہے، ان حالات میں مومن کا کیا کردار ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے، پھر آپ کو وہ کردار صحیح انداز میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ تمام وبائی امراض کو، پوری امت مسلمہ اور تمام انسانیت سے اللہ تعالیٰ ان وباؤں کو دور فرمائے، اور تمام امت مسلمہ اور تمام انسانوں کو اس سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات۔ نبی علیہ السلام کے دو فرمان توجہ کے ساتھ سنیں، ذہن نشین کریں، خوف و ہراس نہ پھیلائیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا یحل للمسلم ان یروی مسلما، کسی مسلمان کے لیے اس بات کی اجازت نہیں ہے وہ دوسرے مسلمانوں کو خوف زدہ کرے۔
اور ایک حدیث کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یسروا ولا تعسروا، لوگوں کے لیے آسانیاں فراہم کرو، ان کے لیے مشکلات پیدا نہ کرو. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.